अस्सलाम वालेकुम माय विज़डम फैमिली और मैं हूं सलमान फैज़। अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आपको कुरान पाक के मुख्तलिफ़ किस्म के कोर्सेज़ जो हैं वो मिल रहे हैं, जिसमें आसान कुरान कोर्स लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा और आसान ग्रामर कोर्स हमारी लाइव ज़ूम क्लासेस जो हैं वो पेश ऑलरेडी की जा रही हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की हमने प्लेलिस्ट बना दी हैं, जिसमें हम कुरान पाक के अल्फाज़ की पहचान और अल्फाज़ के मायने जो हैं वो हम याद कर रहे हैं। तो आज हम एक आपके पास जो और प्लेलिस्ट हमने मुतारिफ़ करवाई है, वो तजवीदुल कुरान की है। इस तजवीदुल कुरान के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मैं आपको इसकी तारुफ़ी वीडियो में बयान कर चुका हूँ कि इसकी अफ़ादियत जो है वो बहुत ज़्यादा है और हम लोग जो हैं वो अगर इस कुरान पाक को खूबसूरती के साथ पढ़ेंगे तो ये एक बहुत बड़ा सवाब जो है वो हम हासिल कर सकते हैं और हम अल्लाह ताला से एक बेहतरीन ताल्लुक जो है वो बना सकते हैं। तो हम चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। आप में से जो लोग हमारे साथ नए शामिल हुए हैं, उनसे मैं गुज़ारिश करूँगा कि वो हमारी इस प्लेलिस्ट को तजवीद की शुरू से देखना शुरू करें ताकि आपको तमाम के तमाम जो तजवीद के लेसन्स हैं, आपको उनके बारे में पता चल सके और आपको सीखने का भरपूर मौका मिल सके। तो हम आज की क्लास का बाकायदा आगाज़ करते हैं और मैं रिक्वेस्ट करूँगा मौलाना साहब से कि दुआ से आगाज़ कीजिए। तो मौलाना साहब ओवर टू यू प्लीज़ आप क्लास का आगाज़ कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल हमने जो चीज़ें पढ़ी थी उनको भी इंशाल्लाह रिपीट करेंगे, लेकिन आज हम आगे कुछ चीज़ें मज़ीद पढ़ने जा रहे हैं। दोनों इसबाक को इंशाल्लाह कल के और आज के दोनों को इंशाल्लाह एक साथ पढ़ेंगे ताकि कल के इसबाक की हमें दुहाई भी हो जाए और आज जो हम नई चीज़ें सीखेंगे वो भी हम सीखने में कामयाब हो जाएँ। ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहा जाता है। ज़बर को मुँह खोल के पढ़ते हैं, ज़ेर को आवाज़ गिरा कर पढ़ा जाता है और पेश को दोनों होंठों को खोल करके अदा करते हैं। ये कल के लेसन में हमने पढ़ा था। इसी तरह अलिफ पर जब भी कोई हरकत आ जाएगी तो वो हमज़ा बन जाएगा, उसे हमज़ा पढ़ेंगे। अलिफ पर जब भी कोई हरकत आएगी यानी ज़बर आए, ज़ेर आए, पेश आए या जज़म आए तो उसे हमज़ा पढ़ेंगे। इसी तरह रा पर अगर ज़बर आएगी तो रा को पुर पढ़ेंगे, ज़ेर आएगी तो बारीक पढ़ेंगे और अगर रा पर पेश आएगी तो फिर रा को पुर पढ़ेंगे। हमने आगे तनवीन का बयान पढ़ा था कि दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश, इनको तनवीन कहते हैं। तनवीन का नून साकिन होता है। उसके बाद हमने पढ़ा था करीबुस साउथ हरूफ का बयान। वो अल्फाज जो एक जैसी आवाज़ रखते हैं वो 16 हैं। उनके मखारिज को एक दूसरे से मुमताज़ पढ़ना, ये हमने पढ़ा था कि बहुत लाजमी है। अगर नहीं पढ़ेंगे तो उसमें लहन जली होने का अंदेशा है और लहन जली ऐसी गलती होती है जिससे नमाज फासद हो सकती है। तनवीन के असबाक में जो है वो करीबुस साउथ हरूफ एक साथ मिलाकर लिखे गए हैं और कुछ अल्फाज की हमने प्रैक्टिस भी की थी। इंशाअल्लाहुल करीम आज आपने वो अल्फाज प्रोनाउंस भी करने हैं ताकि हम ये जज कर सकें कि क्या हम दुरुस्त तरीके पढ़ने में कामयाब हुए हैं या नहीं। इसके बाद हम कुछ और चीज़ें आज मज़ीद ऐड करेंगे। वो ये हैं कि हरूफ मद्दा और लीन का बयान। हरूफ मद्दा और लीन, हरूफ मद्दा जो हैं ये तीन हरूफ हैं और ये कंडीशनल मद्दा होते हैं और हरूफ लीन दो हैं और ये भी कंडीशनल लीन होते हैं। हरूफ मद्दा जो हैं ये अलिफ, वाव और या, ये तीन लेटर्स हैं जिन्हें हरूफ मद्दा कहा जाता है। लेकिन ये मद्दा कंडीशनल होते हैं। अलिफ से पहले अगर ज़बर आ जाएगी तो अलिफ मद्दा होगा, वाव साकिन से पहले अगर पेश आएगी तो वाव मद्दा होगा और या साकिन से पहले ज़ेर आएगी तो या मद्दा होगा। इसी तरह हरूफ लीन जो हैं ये दो हैं और इनको पढ़ने का जो तरीकाकार है वो इंशाअल्लाहुल करीम बयान किया जाएगा। अभी हरूफ लीन वाव और या ये सिर्फ दो ही हैं और इस पे एक ही हरकत आती है दोनों पर कि वाव से पहले ज़बर आए तो वाव लीन और या से पहले ज़बर आए तो या लीन। जी, आप लोग अपना माइक ओपन कर सकते हैं? आज थोड़ा-सा अस्सलाम हमारा वालेकुम ज़ूम जी, वालेकुम सलाम। सर, माइक ही अनम्यूट नहीं हो रहा था। अच्छा जी, वो सर, माइक जी जी सर, कल हमने जो पढ़ा था वो हमने पढ़ा था सबसे पहले कि मखारिज किसे कहते हैं। मखारिज हरूफ के अदा होने की जगह को, निकलने की जगह को मखरिज कहते हैं। हरूफ मुफरदात 29 हैं और पूर्व पढ़े जाने वाले जो हरूफ हैं उनको हरूफ मुस्तालिया कहते हैं और वो 7 हैं।
اور جو ہے صاد، قاف، زاد، طا، ذا، غین، خا، یہ 7 الفاظ حروف مستعلیہ ہیں، اور حرکات پڑھی تھی جو زیر زبر پیش کو ہم حرکات کہتے ہیں، اور ان کو بغیر جھٹکے سے ادا کرنا ہوتا ہے۔ الف کے اوپر کوئی بھی حرکت آ جائے تو اس کو ہم حمزہ پڑھیں گے۔ عربی میں پیش کو ضمہ کہتے ہیں، زیر کو کسرہ یا کسر کہتے ہیں، زبر کو فتحہ کہتے ہیں، اور ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ 2 زبر 2 پیش اور 2 زیر کو تنوین کہتے ہیں، اور یہ لفظ کے آخر میں آتی ہیں، اور جب بھی تنوین والے لفظ کو ہم پڑھیں گے تو اس کے آخر میں نون ساکن کی آواز آئے گی، جیسے تا 2 زبر تن، با 2 زبر بن۔ پھر ہم نے پڑھا تھا قریب الصوت الفاظ، ایسے الفاظ جن کو پروناؤنس کرتے وقت آواز سیم نکلے گی، وہ 16 ہیں۔ فار ایگزامپل قاف، کاف، ہا، ہا، اور دوسرا زو، ز، زو۔ یہ وہ الفاظ ہیں جن کو نکالتے وقت ہماری آواز سیم ہو جاتی ہے، لیکن ان کا تلفظ سیکھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ ان کو اگر ہم صحیح نہیں تلفظ سے پڑھیں گے تو ان کو حروف کو بدل دیں گے تو وہ ایک لحن جلی ہوگی، یعنی کہ ایک واضح غلطی ہوگی، اور جس سے نماز بھی ہماری فاسد ہو سکتی ہے۔ اور ہم نے حروف پڑھے تھے، حروف شفویہ جو کہ ہونٹوں سے ادا ہوتے ہیں، وہ ہمارے 4 حروف ہیں، با، فا، میم، واو۔ اور جو فا کی پروناؤنسیشن ہے، جو اس کا مخرج ہے، وہ اوپر کے دانتوں کے کنارے سے اور نچلے ہونٹوں سے ادا ہوتا ہے، یعنی کہ نچلے ہونٹ کے تر حصے سے ادا ہوتا ہے۔ با کا جو مخرج ہے وہ دونوں ہونٹوں کے تر حصے سے ادا ہوتا ہے۔ میم کا جو مخرج ہے وہ دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے ادا ہوتا ہے، اور واو یہ ہونٹوں کی گلائی سے ادا ہوتا ہے۔ سر یہ تھا جو مجھے یاد رہ گیا۔ ماشاء اللہ، آپ نے اچھا سنایا۔ سر میں تھوڑا سا حروف مدہ جو ہیں وہ 3 ہیں، الف، واو اور یا۔ الف سے پہلے زبر آ جائے تو الف مدہ ہوتا ہے، واو ساکن سے پہلے اگر پیش آ جائے تو واو مدہ ہوتا ہے، اور یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو یا مدہ ہوتا ہے۔ اسے نوٹ کر لیجیے، میں دوبارہ ریپیٹ کر لیتا ہوں۔ ابھی آپ سلیمان بھائی اس کو واپس ریکارڈ کر کے واپس بھیج بھی دیجیے گا سب کو، تاکہ سب کے لیے آسانی بھی ہو جائے۔ الف سے پہلے اگر زبر آئے تو الف مدہ، واو ساکن سے پہلے اگر پیش آئے تو واو مدہ، اور یا ساکن سے پہلے زیر آئے تو یا مدہ۔ حروف مدہ کو 2 حرکات کے برابر کھینچ کر ادا کرنا ہوتا ہے۔ حروف مدہ کو 2 حرکات کے برابر کھینچ کر ادا کرنا ہوتا ہے۔ اس کی ایگزامپل یہاں پر تحریر ہیں، آئیے ہم وہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اب یہ حروف مدہ سارے تحریر کیے گئے، با، الف زبر با، با، واو با، واو پیش بو، با، یا زیر بی۔ اب یہ دیکھیے کھینچا جا رہا ہے، اسے دراز کیا جا رہا ہے۔ مد کے معنی دراز کرنے کے ہیں، مد کے معنی دراز کرنے کے ہیں، تو با، بو، بی، تا، تو، تی، سا، سو، سی۔ جی امید ہے تقریباً سب کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ کھڑی حرکات، کھڑی حرکات جو ہوتی ہیں یہ حروف مدہ کے قائم قائم ہوتی ہیں، حروف مدہ کے قائم قائم ہوتی ہیں۔ حروف مدہ کی طرح ہی انہیں 2 حرکات کے برابر یعنی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ قاف کھڑا زبر قو، قاف کھڑا زیر قی، یعنی انہیں بھی دراز کیا جائے گا۔ تو حروف مدہ کے قائم قائم ہوتی ہیں کھڑی حرکات، تو انہیں اسی انداز سے جہاں بھی یہ آئیں گی وہاں پر ہم نے دراز کرنا ہے، جیسے رب العالمین، تو یوں کو جو دراز کیا عین کو، یہ اس کھڑی حرکت کی وجہ سے کیا ہے۔ تو یہ دراز کرنے کے حوالے سے حروف مدہ کے ساتھ ہی ان کے ساتھ جیسے ان کے مخارج ہیں اس کا انداز ہے کھینچنے کا، ایز اٹ از اس کا بھی ہے کھڑی حرکات کا۔ جی اس کے بعد ہے لین والا معاملہ۔ حروف لین جو ہے وہ صرف 2 ہی ہیں، اور اس میں الف سے پہلے اگر زبر آ جاتی تو الف مدہ تھا، واو ساکن سے پہلے اگر پیش آتی تو واو مدہ تھا، لیکن یہاں پر واو شامل ہے لین میں بھی، لیکن حرکت چینج ہو گئی۔ حرکت کیا آئے گی اس پہ؟ واو ساکن سے پہلے، واو ساکن سے پہلے اگر زبر آئے گی تو واو لین ہوگا، اور یا ساکن سے پہلے اگر زبر آئے گی تو یا لین ہوگا، یعنی لین کے اندر ہمیشہ زبر آئے گی۔ اور مدہ میں 3 حروف ہیں، 3 حرکات استعمال ہو رہی ہیں، یعنی زبر بھی استعمال ہو رہی ہے، زیر بھی استعمال ہو رہی ہے، اور پیش بھی استعمال ہو رہی ہے مدہ میں۔ لیکن لین میں جو ہے وہ فقط زبر ہی استعمال ہوگی، کہ واو ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو واو لین، اور یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو یا لین ہوگا۔ جیسے باؤ بئی، تاؤ تئی، ساؤ سئی۔
अच्छा, मद्दा को दराज करके पढ़ना था और लीन को जो है बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। यानी ऐसा नहीं बाऊ यूं करके नहीं पढ़ेंगे, ये गलत होगा। बाऊ नहीं करेंगे, क्यों? इसलिए कि लीन को मारूफ पढ़ना है। बाऊ बई, ताऊ तई, ताऊ सई, जाऊ जई। तो हरूफ लीन को दराज नहीं किया जाता, मारूफ पढ़ा जाता है। और हरूफ मद्दा को, मद के माना ही दराज करने के हैं, तो हरूफ मद्दा को दराज करके पढ़ा जाता है। इसी तरह हमने ये एक रूल इससे पहले पढ़ा था कि हरकत को जो है वो बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ा जाता है। यानी ज़बर ज़ेर पेश को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ा जाता है। ये थी एक उसूल की तरतीब जो हमने आज तक सीखी है इंशाअल्लाहुल करीम। अब इससे नेक्स्ट लेसन के अंदर हम इंशाअल्लाहुल करीम तलफ़ुज़ की अदायगी के साथ साथ अल्फाज को पढ़ने की भी मशक करेंगे इंशाअल्लाहुल करीम। हो गई थी सीक्वेंस में। सिर्फ ये बता दें कि हमने ये चीज़ें जो है पढ़ी है और उनके रूल्स भी दोबारा से अगर एक दफ़ा रिपीट कर दें। जी, आप फिर पिछली स्लाइड पे जाएंगे तो मैं रिपीट कर देता हूँ। जी। देखिए, ये जो दाल नमा अलामत होती है इसे जज़म कहा जाता है। दाल नमा अलामत को जज़म कहते हैं, इसे साकिन कहते हैं। सुकून के लिए भी इस्तेमाल होती है। जिस हर्फ पे ये हो तो उसे वो हर्फ साकिन कहलाता है। जब ये 3 लेटर्स ऐसे हैं जिन पर जो है वो हरूफ मद्दा का रूल लागू होता है, वो अलिफ, वाव और या हैं। अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होता है। देखिए, रूल है अलिफ से पहले, और अगर अलिफ जो इस पर जज़म आ जाए वो अलिफ नहीं रहता, वो हमजा बन जाता है, तो उसे हमजा पढ़ेंगे। तो हमजा से पहले ज़बर आए तो वो मद्दा नहीं बनेगा, अलिफ से पहले ज़बर आए तो मद्दा बनेगा। और अलिफ किसे पढ़ा जाता है? जिस पर ना ज़बर होती है, ना ज़ेर होती है, ना पेश होती है, और ना ही ये दाल नमा अलामत यानी जज़म होती है। तो जब हम कुरान पाक पढ़ेंगे तो हाँ, ये बार बार गलती सामने आती है बाज़ों की तरफ से कि वो अलिफ और हमज़ा में फ़र्क नहीं कर पाते, कि अलिफ को हमज़ा पढ़ रहे होते हैं या हमज़ा को जो है वो अलिफ की तरफ ले जाते हैं। तो ये दोनों सूरतों से हमने ये हमने फ़र्क मालूम होना चाहिए कि अलिफ पर जब हरकत आ जाएगी तो अलिफ जो है वो हमज़ा बन जाएगा, और जो हमज़ा है वो हरकत के बगैर नहीं होता। हमज़ा तो 2 सूरतों में लिखा जाता है ना। हमज़ा की अपनी एक कंडीशन है, जो हमज़ा मारूफ आप उर्दू के अंदर भी पढ़ते हैं, तो वो कंडीशन भी है। लेकिन जब अलिफ पर हरकत आती है तो वो भी हमज़ा ही पढ़ा जाएगा, उसे अलिफ नहीं कहेंगे। तो अलिफ से पहले ज़बर आए तो अलिफ मद्दा, वाव साकिन से पहले पेश आए तो वाव मद्दा, और या साकिन से पहले ज़ेर आए तो या मद्दा बनता है। और हुरूफ मद्दा को 2 हरकत के बराबर, यानी एक अलिफ के बराबर दराज किया जाता है, 2 हरकत के बराबर खींच के पढ़ा जाता है। उसकी एग्जांपल देखिए, यहाँ तहरीर है, बा अलिफ जबर बा। अब ये मद्दा कैसे बना? हरकत तो बा पे है और अलिफ पे किसी तरह की कोई हरकत नहीं है, लिहाजा ये अलिफ मद्दा हुआ, बा बा। इसी तरह बू की सूरत देखिए, बा पे पेश है और वाव आगे जो है वो साकिन है, तो वाव साकिन से पहले अगर पेश आएगी तो वो वाव मद्दा बन जाएगा, उसे दराज करेंगे, बू। इसी तरह या साकिन से पहले अगर जेर आएगी तो वो या मद्दा बन जाएगा, बी। बा या जेर बी। अच्छा, इसमें बाज अफराद जो है वो समझने में यूं भी कोताही कर जाते हैं कि साकिन जो है वो नहीं बोलते उम्मन, कि वाव से पहले जबर आए तो वाव मद्दा। वाव से पहले जबर आए तो वाव मद्दा नहीं होगा, वाव साकिन से पहले जबर आए तो वाव मद्दा होगा। इसी तरह या साकिन से पहले अगर जेर आए तो या मद्दा होगा। लेकिन अलिफ साकिन नहीं होगा, अलिफ साकिन होगा तो वो हमजा बन जाएगा, यानी अलिफ पर जज़म आएगी तो वो, तो अलिफ से पहले जबर, वाव साकिन से पहले पेश, और या साकिन से पहले जेर। उम्मीद है इसकी समझ आ गई होगी आपको। मैं आपको यकीनन समझा पाया होगा। इससे जी इसके बाद बिल्कुल। हमने हरकत, खड़ी हरकत का पढ़ा। खड़ी हरकत जो है वो हुरूफ मद्दा के कायम कायम होती हैं, और इन्हें पढ़ने का तरीका यह है कि कॉफ खड़ा जबर कौ। इसी तरह जितने और जिन लेटर्स पे आप लगाते जाएंगे, जिन लेटर्स को भी आप पढ़ें, जीम खड़ा जबर जा, जीम खड़ा जेर जी, जीम उल्टा पेश जू, जा जी जू। इसी तरह ये एज इट इज ये सारे लेटर पढ़े जाएंगे। ता खड़ा जबर ता, ता खड़ी जेर ती। और ये बहुत कॉमन बात है, तकरीबन माशाल्लाह यहाँ पर एजेड अफराद हैं, तो सबको ये लेसन अल्हम्दुलिल्लाह इजीली समझ आ चुका होगा। हरूफ लीन दो हैं, हरूफ लीन दो हैं, वाव और या। और वाव से पहले अगर जबर होगी तो वाव लीन, और या साक वाव सॉरी वाव साक हरूफ लीन दो हैं, वाव साकिन से पहले जबर होगी तो वाव लीन, और या साकिन से पहले जबर होगी तो या लीन। और हरूफ लीन को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ा जाता है।
جیسے با واو پیش بو، یہ ہے مدہ. اور حروف لین کو پڑھتے ہوئے با واو زبر باؤ. اب وہاں کھینچا تھا بو اور یہاں پر باؤ، یعنی اسے دراز کرنا ہے اور حروف لین کو دراز نہیں کرنا. یہ ایز اٹ از یہ سارے حروف پڑھے جائیں گے. اب اگر کوئی سنانا چاہے تو وہ سنا لیجیے، تاکہ اور اگر کوئی یہ رولز مولانا صاحب اگر آپ اجازت، میں آپ کو اگر بتاؤں مولانا صاحب، اس میں آپ نے ہمیں جو لین کا قانون بتایا ہے کہ واؤ سے پہلے اگر زبر آ جائے، کیونکہ آپ نے پہلے ہمیں یہ بتایا تھا کہ واؤ سے پہلے اگر پیش آئے گا تو وہ واؤ مدہ ہوگا، لیکن یہاں پہ اگر واؤ سے پہلے پیش آ جائے گا تو یہ جو ہے یہ واؤ واؤ سے لین پہلے زبر آ کہلائے گا. جائے. واؤ سے پہلے اگر زبر آ واؤ جائے گا تو یہ واؤ لین کہلائے گا. اور اس کو ہم نے پڑھتے ہوئے لین کو مطلب معروف انداز میں نارمل پڑھیں گے. واؤ کو ابھی کھینچنا ہے، با کو لین میں کھینچنا نہیں. واؤ کو آپ جو ہے نا کر رہے ہیں، جیسے با واؤ زبر بو. جی، واؤ کو کھینچنا ہے، کیونکہ ہم نے جب لیسن نمبر 1 پڑھا تھا تو اس میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ واؤ جو ہے وہ حروف مدہ والا حرف ہے، ادراز کر کے پڑھا جاتا ہے، جیسے عین ہے، جیم ہے اور دیگر حروف تھے. جی صحیح. باؤ پڑھیں گے باؤ. جی، صحیح. جی کچھ سنانا چاہے گا؟ میں سناتی ہوں. جی با واؤ زبر بو، با یا زبر بائی، تا میم زبر تم، تا نہیں، یا یہ تا میم تھا ہی نہیں نا. اچھا ہاں واؤ، ابھی ہم واؤ کا ہی قانون پڑھ رہے ہیں. اچھا سوری. ہاں تا واؤ زبر تو، جی، تا اب واؤ کی یا. مخرج میں غلطی ہو رہی ہے، اس کو بھی درست کر لیتے ہیں تاکہ آپ کی وساطت سے باقی سیکھ پائیں. اچھا، یہاں روکنے یا ٹوکنے کا مقصد باقیوں کے لیے بھی رہنمائی ہوتا ہے. میں آپ کو جسٹ 1 منٹ کے لیے روکوں گا کہ واؤ کا مخرج ہم نے کیا پڑھا. واؤ یعنی شروع میں بھی ہونٹوں کو گول کرنا ہے اور اینڈ میں بھی ہونٹوں کو گول کرنا ہے، اور بہت زیادہ گول کرنا ہے تاکہ وہ واؤ یہ ساؤنڈ نکلے گا. دیکھیں اب میں گول کیے بغیر پڑھوں گا، اب آپ کو واضح فرق محسوس ہوگا کہ میں نے گول نہیں کیے. واؤ اور واؤ، دیکھیے دونوں میں فرق محسوس ہوگا. واؤ ابھی بھی گول نہیں ہوئے. واؤ. واؤ. جی ہاں پریکٹس کرنی پڑے گی تھوڑی. جی، صحیح اس کی کہہ رہا پریکٹس کرنی پڑے گی، اور ہوں. باقی سارے حروف کی بھی پریکٹس کرنی تھی. جیسے میم کی پریکٹس کرنی ہے. میم دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے زیادہ ہوتا ہے. میم میم. اور اسی طرح صحیح. با دونوں ہونٹوں کے تر حصے سے زیادہ ہوتا ہے. با با. اور با. فا دونوں اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے اور نچلے ہونٹ کے تر حصے سے زیادہ ہوتا ہے. اور ہوا آپ کے ہینڈ پر نہ پڑے، آپ اگر فیس کے سامنے اپنا ہاتھ رکھ لیں تو اس پر ہوا نہ آئے. یوں فا کو ادا کرنا ہے. فا فا فا. یوں پڑھیں گے تو امید ہے کہ فا کا مخرج بھی درست ہو جائے گا اور انشاءاللہ عربی ایکسنٹ بھی بن جائے گا. صحیح. جی، صحیح کہہ رہا. کو پڑھ کے دیکھ لیں، فا کو پڑھ کے دیکھیے. پا پا اب آگے ہاتھ رکھیے، کیا آپ کے ہاتھ پہ ہوا پڑ رہی پڑھتے ہوئے؟ فا پا ہاں پا ہاں ہاں فا نہیں پڑی. فا فا. اگر ہوا نہیں پڑ رہی تو مخرج پا درست ہو گیا، اگر ہوا پڑ رہی ہے تو اس کا پا مطلب ہے کہ مخرج درست نہیں. پا ہاں نہیں، ہوا نہیں آ رہی. جی، اب یہ درست نہیں. ابھی ہمارا غالباً 1 منٹ رہتا ہوگا یا 2 منٹ رہتے ہوں گے، ایسے ہی سلیمان بھائی. جی سر بالکل ایسے ہی ہے. جی، نیکسٹ انشاءاللہ کل تو نہیں کلاس ہونی، پھر انشاءاللہ الکریم آپ نے اس کو ریوائز کر دینا ہے. میں تحریر کر کے گروپ میں سینڈ کر دیتا ہوں، وہ آپ کو انشاءاللہ سب کو فارورڈ کر دیں گے، تاکہ جو اس سے پہلے ہم نے جتنی بھی چیزیں پڑھی ہیں وہ رولز یاد ہو جائیں. پریکٹس انشاءاللہ جب رولز یاد ہو جائیں گے پھر انشاءاللہ الکریم ہم باقاعدہ سے پریکٹس سٹارٹ کر دیں گے تمام لیسن کی اور ٹوٹلی ورڈز کی انشاءاللہ الکریم. اولین انشاءاللہ. رول یاد کر لیجیے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے. لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے. میں نے ایک الگ سے
پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ، اس کی بھی ایک الگ سی پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈفرینٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کر لیں گے، جس طرح سے مسلمانوں نے 1000 سال پوری دنیا کے اوپر حکومت کی۔ اور آج جو حالت ہے مسلمانوں کی اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر لے جو اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی۔ آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں، ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں، بیمار کو شفا دے رہے ہیں، کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کوئی ایصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے، کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے، لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تھا۔ خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً 20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔